ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے اٹھتے ہیں کہ تشہد کے سوا بھی کیا نماز کے اندر انگلی شہادت کی انگلی سے جو ہے نا وہ اشارہ کیا جا سکتا ہے. ہاں بالکل درست ہے, یعنی ثنا میں پڑھتے وقت لا الہ غیرک کا جو جملہ آتا ہے نا سبحانک اللہم, جب آپ پڑھتے ہیں تو لا الہ غیرک پہ بھی آپ جو ہے نا انگلی اٹھا سکتے ہیں. مطلب یہ کہ شاید آپ کو کیمرے میں دکھے گی نہیں, اس لیے میں اوپر کر کے بتا دیتا ہوں. جیسے آپ نے نیت باندھ رکھی ہے اور جب آپ اس جملے پہ پہنچیں گے تو وہاں پہ بھی آپ انگلی اس طریقے سے نا اٹھا سکتے ہیں لا الہ غیرک. تو جس طرح آپ تشہد کے اندر بیٹھ کے اس جملے پہ انگلی اٹھاتے ہیں کلمے پہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں, اسی طرح ثنا میں پڑھتے وقت نیت اگر بندی ہو تو تنہا نماز ہو یہ امام کے پیچھے ہو تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, وہاں پہ بھی انگلی اٹھا لینا بہتر ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار